सियासी क़यादत मिलकर हुकूमत साजी के लिए मुत्तफ़िक, इत्तेहादी हुकूमत के क़द-ओ-क़ाल वाज़े होने लगे। चौधरी शुजात की रिहाइश गाह पर सब तय पा गया। सदर ममलिकत का ओहदा पीपल्स पार्टी और वज़ारत उस्मा मुस्लिम लीग नून संभालेगी। मरीम नवाज वज़ीर आला पंजाब की उम्मीदवार होंगी। शहबाज शरीफ कहते हैं हमारे पास अक्सरियत हुकूमत बनाने के काबिल है। नवाज शरीफ से दरख्वास्त करूंगा वज़ीर आज़म का ओहदा कबूल करें। PTI के आज़ाद उम्मीदवारों को हुकूमत बनाने का शौक है तो अक्सरियत ले आएं। हम सब इसलिए इकट्ठे हुए ताकि कौम को बता सकें कि मुल्क के लिए एक हैं। ये धरने या लॉन्ग मार्च का नहीं, गुर्बत ख़त्म करने का वक्त है। मुश्किलात ज़रूर हैं, मायूस नहीं, मिलकर पाकिस्तान के मसाइल हल करेंगे। नवाज शरीफ ने वज़ीर आज़म के लिए शहबाज शरीफ को नामजद कर दिया। वज़ीर आला पंजाब के ओहदे के लिए मरीम नवाज फाइनल। तर्जुमान मुस्लिम लीग नून मरीम औरंगज़ेब कहती हैं कि नवाज शरीफ ने पाकिस्तानी अवाम और ताउन करने वाली तमाम सियासी जमातों का शुक्रिया अदा किया। नून लीगी कायद ने पुख्ता यकीन का इजहार किया है कि इन फैसलों के नतीजे में पाकिस्तान मौशी खतरात, अवाम महंगाई से निजात पाएंगे। शहबाज शरीफ नाराज, मौलाना फजल रहमान को राम करने में नाकाम। सरबराह JUI ने इत्तेहाद में शामिल होने की दावत मुस्तरद कर दी। शहबाज शरीफ का अपने तहफ़्फ़ुज़ात से आगाह किया। मुबैना धांधली की शिकायत करते हुए पूछा कि बताएं हमारा मैंडेट कैसे चोरी हुआ। जमात में मुतअद्दिद रहनुमाओं ने अपोजिशन में बैठने की तजवीज़ दी है। आज मजलिस आमला के इजलास में आपकी दरख्वास्त पर फैसला होगा। इलेक्शन में मुखालफत होती है, हम बैठ सकते हैं, मिल सकते हैं, चला सकते हैं और मुल्क संभाल सकते हैं। दरमियान इख्तलाफ भी हो सकता है, तलखी भी हो सकती है, लेकिन पाकिस्तान से ज़्यादा कोई तरजीह हम सब के लिए नहीं और कोई दूसरी नहीं हो सकती है। हम सब मिलकर भाई ताउन से जमहूरियत को मजबूत करेंगे। जैसे पहले इकट्ठे थे तो फिर से इकट्ठे होकर पाकिस्तान के निज़ाम को संभालें, पाकिस्तान की जमहूरियत को मुस्तहकम करें। हम सब मिलकर हुकूमत बनाएंगे, चाहते हैं मसालती अमल में PTI भी शामिल हो। मफाहिमत के बादशाह दिल की बात ज़बान पर ले आए। इलेक्शन में मुखालिफत होती है लेकिन साथ बैठकर मुल्क संभाल सकते हैं। तय किया कि हम सब मिलकर पाकिस्तान को मुश्किलात से निकालेंगे। आसिफ जरदारी की प्रेस कॉन्फ्रेंस। अलीम खान ने उम्मीद जाहिर की कि पाकिस्तान आज के बाद बेहतरी की जानिब जाएगा। सरबराह MQM खालिद मकबूल सिद्दीकी का बाहमी ताउन से पाकिस्तान को मजबूत बनाने का आज़्म। शुजात हुसैन ने कहा कि जमहूरियत को आगे बढ़ाने की कोशिश कर रहे हैं। मुआशी एजेंडा नंबर 1 तरजीह होना चाहिए। Pakistan People's Party has decided that we will form a committee of members of the Pakistan People's Party to engage other political parties. तमाम सियासी जमातों में बैठ के इन कमियों को हम इस दफा पूरा करें ताकि आने वाले जब भी इलेक्शंस हो उन इलेक्शंस में कोई उंगली ना उठा सके। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इंश्योर करें हुकूमत साजी का अमल है कि ये मुकम्मल हो इंशाल्लाह ताला और इससे पॉलिटिकल स्टेबिलिटी कायम हो, हुकूमत चल पड़े। ऐसे ना हो कि हम एक नया इलेक्शन की तरफ जाना पड़े जिसके नतीजे में पॉलिटिकल केओस के अलावा हमें कुछ नहीं मिलना। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी प्रेसिडेंसी के लिए, चेयरमैन सेनेट के लिए, स्पीकरशिप के लिए अपने उम्मीदवार बनाएंगे। मेरा ख्वाहिश ये ज़रूर होगा कि सदर जरदारी जब प्रेसिडेंसी का इलेक्शन आए तो उस इलेक्शन में हिस्सा ले और इस मुल्क का सदर बने। अब मियां साहब जाने और बानी PTI जाने। पीपल्स पार्टी PDM2 जैसी हुकूमत का हिस्सा नहीं बनेगी। बिलावल भुट्टो ने वाज़ेह कर दिया। 18 माह नून लीगी हुकूमत का हिस्सा रहे जिसमें पार्टी को शिकायत हुई। नून लीग का वज़ीर आज़म बना तो उसने पुरानी सियासत ही करनी है। अवाम अब मज़ीद सियासी अदम इस्तेहकाम नहीं चाहते। PTI आज भी जमहूरियत के खिलाफ फैसले कर रही है। चेयरमैन पीपल्स पार्टी का कहना है कि अवाम ने मैंडेट के जरिए सियासतदानों को साथ बैठने का पैगाम दिया है। सियासी कशीदगी जारी रही तो सबसे ज़्यादा नुकसान अवाम का होगा। किसी पार्टी की हिमायत ना की तो दोबारा इलेक्शन की तरफ जाना होगा। बिलावल भुट्टो ने वालिद को सदर बनाने की ख्वाहिश का इजहार करते हुए कहा कि मुल्क जल रहा है, सिर्फ आसिफ जरदारी ही इस आग को बुझाने की सलाहियत रखते हैं।
پی ٹی آئی کا وفاق اور پنجاب میں ایم ڈبلیو ایم کے ساتھ حکومت بنانے کا اعلان، خیبر پختونخوا میں حکومت جماعت اسلامی کے ساتھ مل کر بنائی جائے گی۔ ترجمان پی ٹی آئی رؤف حسن کا کہنا ہے کہ پیپلز پارٹی، نون لیگ اور ایم کیو ایم سے کسی قسم کا کوئی اتحاد نہیں ہوگا۔ شریفوں اور زرداری سے لڑائی، اسٹیبلشمنٹ سے کوئی مسئلہ نہیں۔ عوام نے جو مینڈیٹ دیا اس کے مطابق حکومت بنانے دی جائے۔ وزیر اعظم کے لیے بانی پی ٹی آئی جمعرات تک نام فائنل کریں گے۔ بیرسٹر گوہر نے کہا کہ پی ٹی آئی 180 سیٹیں جیت چکی، حکومت ہم بنائیں گے، ہمارے مینڈیٹ پر ڈاکہ ڈالا گیا۔ فارم 45 کے مطابق اسلام آباد بلوچستان میں نشستیں جیتے ہیں۔ الیکشن کمیشن ہمیں مینڈیٹ دے تو کل حکومت بنا سکتے ہیں۔ مجلس وحدت المسلمین کا بانی پی ٹی آئی کے اعلان کا خیر مقدم علامہ راجہ ناصر عباس کہتے ہیں کہ مجلس وحدت المسلمین بانی چیئرمین کی اپنی جماعت ہے، ان کے ہر فیصلے کو منوان قبول کریں گے۔ ہم نے اپنے عمل اور کردار سے ثابت کیا کہ کسی جماعت پر بوجھ نہیں بنتے، مشکل وقت میں باوفا دوست بن کر ساتھ نبھاتے ہیں۔ بانی پی ٹی آئی کی قیادت میں پوری قوم مل کر وطن عزیز کو ایک آزاد، خود مختار اور باوقار ریاست بنانے میں بھرپور کردار ادا کرے گی۔ جماعت اسلامی نے خیبر پختونخوا میں تحریک انصاف کے ساتھ اتحاد کی تردید کر دی۔ پروفیسر ابراہیم خان نے کہا کہ جماعت اسلامی کا پی ٹی آئی سے کوئی اتحاد نہیں ہوا، اس پارٹی کا اختیار ہے کہ صوبے میں کسی کے ساتھ بھی مل کر حکومت بنائے۔ جماعت اسلامی کا نام استعمال کرنے کا اخلاقاً کوئی جواز نہیں بنتا۔ خیبر پختونخوا میں جماعت اسلامی کا صفایا پی کے 20 اور 21 باجوڑ کی جیت شکست میں تبدیل، سرکاری نتیجے میں آزاد امیدوار کامیاب قرار۔ پی کے 20 باجوڑ سے آزاد امیدوار انور زیب خان 12,903 ووٹ لے کر فاتح رہے۔ جماعت اسلامی کے مولانا وحید گل نے 6,869 ووٹ لیے۔ پی کے 21 سے آزاد امیدوار اجمل خان 16,712 ووٹ لے کر کامیاب۔ جماعت اسلامی کے سردار خان 8,128 ووٹ لے کر دوسرے نمبر پر رہے۔ پی کے 17 سے اعجاز ملک بھی دوبارہ گنتی میں سیٹ گنوا چکے ہیں۔ اب خیبر پختونخوا میں جماعت اسلامی کے پاس کوئی نشست نہیں۔ علی امین گنڈا پور وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا نامزد، نون لیگ، پیپلز پارٹی اور ایم کیو ایم سے اتحاد نہیں ہوگا، تینوں جماعتوں کے علاوہ دیگر سے رابطہ جاری رکھیں گے۔ بانی پی ٹی آئی کی اڈیالہ جیل میں غیر رسمی گفتگو، کہا کہ وزیر اعظم کے نام پر غور جاری ہے، ایک بار پھر منی لانڈررز حکومت بنانے جا رہے ہیں۔ نواز شریف کی تقریر ملتوی ہونے سے سمجھ گئے تھے کہ ہم جیت چکے ہیں، انتخابی نتائج میں دھاندلی پر سپریم کورٹ جائیں گے۔ کچھ لوگ زندگی میں کبھی نہیں سیکھتے، بانی پی ٹی آئی نے آج پھر جھوٹ، الزامات اور بہتان پر مبنی باتیں کی۔ مقافات عمل شروع ہوا تو سوچا خود احتسابی سے سوچ میں تبدیلی آئے گی۔ مریم نواز کا طنز، نون لیگی چیف آرگنائزر نے کہا کہ خیبر پختونخوا میں دھاندلی سے متعلق بہت شکایات موصول ہوئی ہیں، اپنے لوگوں کو الیکشن کمیشن میں شکایات درج کرانے کی ہدایات دی ہیں۔ فیفن بھی خیبر پختونخوا میں بڑے پیمانے پر دھاندلی کو دیکھے۔ الیکشن کمیشن نے مزید 9 لیگی امیدواروں کی کامیابی کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ نواز شریف این اے 130، شہباز شریف این اے 123 سے فاتح قرار پائے۔ حمزہ شہباز این اے 118، مریم نواز این اے 119 سے کامیاب۔ عطا تارڑ کو این اے 127 سے کامیابی کا سرٹیفکیٹ مل گیا۔ این اے 70 سے آلکوٹ سے چودھری ارمغان سبحانی، این اے 71 سے خواجہ آصف کی کامیابی کا نوٹیفیکیشن جاری۔ این اے 72 سے علی زاہد، این اے 73 سے نوشین افتخار کامیاب قرار پائیں۔ سپیریئر یونیورسٹی اینڈ میں کلچرل فیسٹیول کا رنگا رنگ میلہ سج گیا۔ چیئرمین سپیریئر گروپ پروفیسر ڈاکٹر چودھری عبدالرحمان اور ریکٹر سپیریئر یونیورسٹی پروفیسر ڈاکٹر سمیرہ رحمان کی شرکت۔ چیئرمین سپیریئر گروپ پروفیسر ڈاکٹر چودھری عبدالرحمان نے خطاب میں کہا کہ سپیریئر یونیورسٹی نے تعلیمی اور غیر نصابی سرگرمیوں میں ہمیشہ لیڈ کیا ہے۔ سپورٹس کلچرل فیسٹیول سے نوجوانوں میں چھپی پوشیدہ صلاحیتیں اجاگر کرنے میں مدد ملتی ہے۔ ریکٹر سپیریئر یونیورسٹی پروفیسر ڈاکٹر
ڈاکٹر سمیرہ رحمان نے کہا کہ طلباء کو غیر نصابی سرگرمیوں کے ذریعے ملک کے لیے مفید شہری بنایا جا سکتا ہے۔ PSL 9 کا کاؤنٹ ڈاؤن شروع، میگا ایونٹ کی چمچماتی ٹرافی کی رونمائی کر دی گئی۔ چیئرمین PCB سمیت تمام کپتان اور مالکان کی شرکت، بابر اعظم، شاہین آفریدی، شان مسعود، محمد رضوان نے جیت پر نظریں جما لی۔ محسن نقوی نے کہا کہ PSL 9 بہترین ایونٹ ثابت ہوگا۔ پاکستان سپر لیگ کا آفیشیل سانگ آج ریلیز کیا جائے گا۔ 17 فروری کو افتتاحی میچ سے قبل رنگا رنگ تقریب ہوگی۔ گلوکار علی ظفر اور آئمہ بیگ کے ساتھ دیگر فنکار پرفارم کریں گے۔ سرفراز احمد کوئٹہ گلیڈیٹرز کی کپتانی سے مستعفی، بحیثیت کھلاڑی PSL 9 میں ایکشن میں ہوں گے۔ رائلی روسو کوئٹہ گلیڈیٹرز کے نئے کپتان مقرر، سعود شکیل نائب کپتان ہوں گے۔ اور چین میں بہار کی آمد کا رنگا رنگ جشن، شاندار آتش بازی کا مظاہرہ، آسمان جگمگا اٹھا۔ جشن بہاراں کی رونقیں 17 فروری تک جاری رہیں گی۔